مارا ہے دیر میں, ٹھیک ہے یہ اشرف بھائی مجھے اچانک ایئرپورٹ پہ مل گیا. کیمرہ لندا لندا جی. تو عامر بھائی ہم آ رہے تھے دیر میں, ٹھیک ہے یہ اشرف بھائی مجھے اچانک ایئرپورٹ پہ مل گیا. تو صبح صبح انشاءاللہ ہم پہنچ جائیں گے اور آپ پھر ہمیں ہم دونوں کو پک کرنے کے لیے پک کرنے آنا یار. اچھا بنوکوا اور دمادی دوا پہ, ہاں دونوں پہ آ جاؤ. 4:30 بجے ادھر پہلے دمادی دوا پہ آنا پھر بنوکوا پہ آ جانا. ہاں ہاں خیر آنا تو تو نے نہیں ہے. جی جی نہیں آئے آئے گا بندہ پکا ہے. صحیح ہے اوکے, یہ میسج آپ کو بھی پہنچ جائے گا تھوڑی دیر. پروگرام کیا ہے ماسکو کا؟ ہاں انتظار کر رہے واپس. Oh my god. بہت زیادہ برف ہے یار. بند کر تو برفباری اسٹارٹ تھا اور روانی میں برف سے خدا نے رو رو برف سے ڈیرا برفباری ہو گئی. تو میں آیا ہوں, یہ دیکھو گاڑی میری برف میں ڈکی ہوئی ہے پوری. تو میں کرتا ہوں کچھ ابھی بس.